حضرتی مولانا شمس الہدیٰ مصباحی صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے گزشتہ دنوں اپنے ناروے یورپ کے سفر کے دوران مدنی مرکز فیضان مدینہ کا دورہ فرمایا۔ ہم کو اے عطار سنی عالموں سے پیار ہے، انشاءاللہ دو جہاں میں اپنا بیڑا پار ہے۔ مدنی چینل کے تمام سامعین ناظرین کو میں دل کی گہرائی سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ میں اس وقت ناروے کے کیپٹل اوسلو میں ہوں، یہاں فیضان مدینہ میں مدینہ کے فیضان لوٹ رہا ہوں، اور اسی طریقے سے جرمنی میں میں نے دیکھا الحمدللہ رب العالمین ہمارے دعوت اسلامی کے افراد جتنی جد و جہد سے عقائد اعمال کی اصلاح میں لگے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ اس جد و جہد کو قبول فرمائے۔ آمین۔ اور ابھی تو میں ایک فیضان مدینہ میں کھڑا ہوں، خدا کرے دوبارہ آؤں تو اور بھی کوئی فیضان مدینہ اور یہاں۔ آمین۔ اللہ تعالیٰ امیر اہل سنت امیر دعوت اسلامی ابو بلال حضرت علامہ مولانا محمد الیاس عطار قادری دامہ ذلہ العالی کے فیوز و برکات کو دنیا میں اللہ تعالیٰ مطعم فرمائے، آمین، ان کو صحت و سلامتی عطا فرمائے، آمین، حاسدین کے حسد سے بچائے، آمین، دشمنوں کے شر سے بچائے، آمین، اور ہمارا یہ مدنی قافلہ، ہمارے یہ مدنی کام و کاز اور ہمارے یہ سارے مدنی ترکیبیں اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کریم کے صدقے میں روز بروز اس میں فروغ عطا فرمائے، آمین۔